بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں دوستو آپ خیریت سے ہوں گے۔ جی ہاں، تو دوستو آج میں آپ کو کراچی کے ساحل پر لے کر آیا ہوں۔ یہ کلفٹن کا علاقہ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ اللہ بلا کرنے آئے ہیں۔ تو چلے جی آج کا اپنے ولاگ کا آغاز کرتے ہیں۔ جی ہاں، تو دوستو یہ کراچی کا علاقہ کلفٹن ہے جہاں میں آپ کو لے کے آیا ہوں، تو بڑا مزہ آ رہا ہے مجھے بھی، میں بھی بہت انجوائے کر رہا ہوں۔ اور جو ہے یہ دیکھے میرے بیک سائڈ پہ کافی لوگ ہیں، یہ سمندر ہے، لوگ اپنی فیملیوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، گاڑیاں کوئی چلا رہے ہیں، کوئی اونٹ کی سواری لے رہا ہے، کوئی جو ہے وہ گھڑ سواری کر رہا ہے۔ تو دوستو دیکھیے میں آپ کو دکھاتا ہوں، تھوڑا سا سمندر کے کنارے پہ چلتے ہیں، تھوڑا سا آگے چار الگ الگ چار ایک ساتھ دے دینا، خالی چار چھ لے لو نا، ٹھیک ہے۔ اتنی آپ کو مزیدار لگ رہی ہے لیکن جی ہاں دوستو ہم نے سموسے دیے اور سموسے کھا رہے ہیں، بڑا مزہ آ رہا ہے، مزیدار سموسے بھائی آپ کے۔ دوستو اسے جو ہے یہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جیلی فش ہے، تو نہ تو اس میں کچھ آنکھیں نظر آ رہی ہے، نہ ناک ہے، نہ کچھ ہے، نہ منہ وغیرہ ہے، بس اللہ پاک نے اپنے قدرت سے ایک چیز بنائی ہے۔ بہت ساری مل رہی ہے ہمیں یہاں پہ۔ تو دوستو آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ سمندر کے کنارے آؤ، ساحل پر آؤ کلفٹن، تو یہاں پہ کچرے کا خاص خیال رکھا کریں، گندگی نہ ہونے دے، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ بہت ہی لوگوں نے گند کچرے کیے ہوئے ہیں، لوگ جو کچھ کھا رہے تو کچرا جو ہے وہیں پہ پھینک دیتے ہیں، یہ دیکھے آپ دوستو۔ تو آپ ایسا نہ کیجیے گا، یہاں کی صفائی کا خاص خیال رکھیے گا۔ شکریہ آپ کا۔
جی تو دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ نے انجوائے کیا ہوگا۔ جو لوگ کراچی سے باہر ہے، فیصل آباد، ملتان، لاہور، پھنڈی اور پشاور وغیرہ کے رہنے والے ہیں، جو یہاں نہیں آ سکتے، دور ہے، تو ان کے لیے یہ دیکھنے کی ویڈیو ہے، ان کو کافی مزہ آئے گا، تو انجوائے کیجئے اور میرے ویڈیو کو جو ہے لائک اور شیئر ضرور کیجئے، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔